بسم الله اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله بسم الله قبول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو. جزاک اللہ, جیتے رہیے جیتے رہیے ماشاء اللہ. قبول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو, علی کا ذکر کرو, بس علی کی بات کرو. جیتے رہیے جیتے رہیے, خوش رہیے. نہ بھول کر بھی. جزاک اللہ جزاک اللہ. کسی کا وصف, کسی کا ولی, کسی کا خدا. سبحان اللہ سبحان اللہ. مطلب یہ ہے کہ اگر علی کی بات کرے تو کیوں کرے؟ اب کائنات میں کوئی بھی ایسی پرسنالٹی نہیں ہے, اس لیے وہ کہہ رہا ہے کہ علی کی بات کرو. شاید کسی کا وصف, کسی کا خدا, اور یہ سب صفات ہوں جس میں اسی کی بات کرو. نہ بھول کر بالی پہ مولا. ارے کہاں کی موت, بس اب زندگی کی بات کرو. جزاک اللہ جزاک اللہ. کبھی تم کسی کی بات کرو, اور سر نیاز جھکا دو علی کے قدموں پر. سبحان اللہ. غرور و ناز سے پھر زندگی کی بات. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علی کا ذکر کرو, بس علی کی بات. جیتے رہیے جیتے رہیے, خدا اجر دے. سب مل کے نہ بھول کر بھی کبھی فرشتوں کیسا حساب و کتاب تربت میں. اب آ گئے تو بیٹھو علی کی بات. سبحان اللہ سبحان اللہ. جیتے رہیے خوش رہیے, خدا قبول کرے
خدا اجر دے, خدا کامیاب کرے, خدا دعائیں قبول کرے انشاءاللہ. یہ ہمارا بلیو ہے اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. اللہ دل میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب مولا کے ماننے والے ہیں. نعرہ حیدری یا علی, صبح کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا علی مولا. لہد میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے. ارے جہاں سبحان اللہ جیتے رہیے جیتے رہیے, خدا اجر دے خدا قبول کرے. جیتے رہیے جیتے رہیے. کبھی تم کسی کی بات کرو.